کسان ڈیرہ میں خوش آمدید۔ اچھا دوستو، آج ہے ڈے 11 اور آج ہم آپ کے ساتھ ڈیلی کی روٹین شیئر کرنے کے لیے جا رہے ہیں۔ تو جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ مونسون کا سیزن ہے اور کافی شدید بارشیں ہو رہی ہیں، ٹھیک ہے۔ تو کل ہمارے یہاں بارش ہوئی تھی، بارش کی وجہ سے فارم کے پردے تو ہم نے نہیں دیے تھے کیونکہ بارش سیدھی بارش تھی، لیکن ایک دو دفعہ ہوا کے آنے کی وجہ سے، اور دوسرا کچھ ہمارے مرغے اس وقت باہر نکلے ہوئے تھے اور وہ باہر سے اندر آنے کی وجہ سے زمین کافی گیلی ہوگی، اور دوسرا یہ ہے کہ فارم کے باہر کی جو سائڈ ہے ہماری وہ تھوڑی اونچی ہے ایک سائڈ، تو فارم کے اندر ہمارا کافی سارا پانی بھر گیا تھا۔ تو یہ اگر کیمرہ مین دکھائیں تو یہ کناروں پہ ہمارا یہاں پہ کافی زیادہ پانی اکٹھا ہو گیا تھا۔ تو بارش کی وجہ سے، کیونکہ باہر تو ریت گیلی تھی، تو فارم کو باہر کے ریت سے تو ہم گیلا نہیں، خشک نہیں کر سکتے تھے۔ تو اس کی جو میرے پاس ایک فوری ترکیب میرے دماغ میں آئی، وہ یہ تھی کہ میں نے فارم کے اندر کی جو ریت تھی وہ اکھاڑ کے اور اس کے ساتھ سائڈوں پہ جو جگہ تھی وہ خشک کی تھی، اور کافی زیادہ پانی آ گیا تھا کل شام کو، اور صبح سویرے ہی ہم نے یہ یعنی کہ صاف کیا ہے، خشک کیا ہے سارا فارم۔ ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں فارم کے ہمارے ابھی بھی نمی موجود ہے، لیکن بارش کی وجہ سے چونکہ باہر بھی گیلی ریت ہے تو خشک ریت ہم اندر نہیں ڈال سکتے۔ تو دیہاتی ماحول ہے، برادہ تو یہاں پہ مشکل سے ہی ملتا ہے۔ اور آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں جیسا کہ ہم لوگ فارم سے باہر آ گئے ہیں، ہمارے مرغیاں اس ٹائم باہر ہیں کھلی ہوا میں۔ آج ہم نے یہاں پہ پانی بھی لگایا ہے کیونکہ کافی خشک ہو گئی تھی زمین، پانی لگانا تھا لیکن بارش کی وجہ سے، موسم خراب کی وجہ سے نہیں لگا۔ بارش تو شدید آئی ہے لیکن ٹیوب ویل موٹر فارغ تھی آج، تو ہم نے پانی بھی لگایا ہے۔ اور آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں اس وقت ہمارا چوزا جو ہے وہ ہریالی انجوائے کر رہا ہے، گھاس وغیرہ کھا رہا ہے۔ گھاس جو ہے چوزے کے معدے کے لیے ویسے بھی کافی فائدہ مند ہے، تو اس لیے ہم اسے ڈیلی بیسس پہ۔ اور اگر میں آپ کو یہ بتاؤں کہ اس لون کا میں کہتا ہوں کہ ہمیں بہت فائدہ ہوا ہے، بہت زیادہ فائدہ ہوا ہے۔ ریزن یہ ہے کہ جب چوزا اندر کھڑا ہوتا ہے، حبس کا موسم ہے، ٹھیک ہے، گرمی بھی ہے، تو چوزا 1 گھنٹے یا 2 گھنٹے کے لیے جب باہر نکلتا ہے تو ہمارا چوزا فریش ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ جب تک ہم نے اپنے چکس کو باہر نہیں نکالا تھا، ہمارے فارم میں بیماری تھی۔ آپ ہمارے ویڈیوز اگر دیکھیں پچھلی، تو ہمارے فارم میں ان کے آنکھوں کی الرجی اور الرجی کے مسائل، پروں میں خارش، یہ بیماریاں رہی ہیں۔ لیکن اب چوزا جب سے باہر نکلنے لگا ہے تو ہماری جو میڈیسن ہے الرجی کی وہ بالکل بند ہو چکی ہے، ٹھیک ہے۔ تو باقی الحمدللہ چوزا ہمارا سارا ہیلدی کنڈیشن میں ہے۔ اور آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں اس وقت ہمارا ٹائم ہے خوراک کا، پانی کے ڈبے ہم نے باہر نکالے ہوئے ہیں اور پانی کے ریفلنگ کر رہے ہیں، اور اس کے بعد ہم اس کی خوراک ڈالیں گے۔ اور خوراک میں مکئی، باجرہ اور 14 نمبر فیڈ ایڈ کر رہے ہیں ہم لوگ۔ تو باقی میڈیسن تو خاص آج ہم کوئی نہیں دے رہے، لیکن میں احتیاطاً، کیونکہ مونسون کا ہے، بارش کا موسم ہے، کچھ آج میرا پرندہ جو ہے، یعنی کہ شام کو جو بارش آئی تھی اندر بھی پانی میں نے آپ کو بتایا کہ بھر گیا تھا، تو اس کی وجہ سے کافی پرندے میرے گیلے ہو گئے تھے۔ تو احتیاطاً میں بروفن ایڈ کر رہا ہوں آج، تاکہ مرغی میں جو ہے بخار وغیرہ جو ہے وہ کنٹرول میں رہے، ان کا ٹمپریچر وغیرہ نارمل ہو جائے۔ باقی الحمدللہ بہت اچھا جا رہا ہے، ہمارے جو فارمنگ ہے بہت مزے کی جا رہی ہے۔ باقی اس میں کوئی ہائی لیول کا کام نہیں ہے، کوئی ڈیفیکلٹ کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو آپ کے لیے مسئلہ کریٹ کرے۔ ہاں ایک چیز ہے بیماری، لیکن بیماری بھی میرا جو ذاتی تجربہ ہے کہ بیماری تب آتی ہے جب آپ کا چوزا یا آپ کا پرندہ باہر سے پانی پی رہا ہو۔ جہاں کہ باہر کے پرندے آ کے پانی پیتے ہیں، وہاں پہ اگر آپ کا پرندہ پانی پی رہا ہے تو آپ کے پرندے میں بیماری زیادہ آئے گی۔ تو کوشش کیجئے
اپنے فارم میں اگر آپ بھی اس طرح چوزے باہر چھوڑتے ہیں تو کوشش کیجئے کہ ان کا پانی جو ہے پینے کا پانی وہ فارم کے اندر ہو، وہ باہر نہ ہو۔ باقی بہت بہت شکریہ۔ ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا، سبسکرائب چینل کو ضرور کیجیے گا، اور کوئی بھی سوال ہو کمنٹس میں آپ ہم سے پوچھ سکتے ہیں، میسج کر سکتے ہیں پرسنل چیٹ میں۔ نیکسٹ ویڈیو میں ہم انشاءاللہ، کیونکہ آپ جانتے ہیں مونسون سٹارٹ ہو چکا ہے، تو مونسون کے حوالے سے احتیاطی تدابیر جو ہیں وہ بھی ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، اور اس کے حوالے سے جو بھی میڈیکیشنز ہوگی وہ بھی ہم نیکسٹ ویڈیوز میں آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ بہت بہت شکریہ۔